अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिन भर की अहम खबरों से जुड़े सवाल लिए मैं हूँ आपके साथ आसमा इकबाल। नाज़रीन, अबनाए हुर्मुज़ में बढ़ती कशीदगी और आलमी ताकतों के सख्त बयानात ने मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल को इंतहाई हसास बना दिया है। अमरीकी वज़ीर जंग पेट हेग्सेथ ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें ईरान को खबरदार किया कि अगर अबनाए हुर्मुज़ में कमर्शियल शिपिंग पर किसी भी किस्म का हमला किया गया तो संगीन नताइज भुगतना होंगे। अमरीकी वज़ीर जंग ने यह भी वाज़ेह किया है नाज़रीन कि ईरान के खिलाफ बाकायदा जंग की बहाली का हतमी फैसला सदर डोनाल्ड ट्रंप के हाथ में है। इस न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में शरीक अमरीकी चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ जनरल जेनकिन भी मौजूद थे। उन्होंने कहा कि अमरीकी अफवाज ईरान के खिलाफ किसी भी बड़ी कार्रवाई के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। दूसरी जानिब इस बढ़ती कशीदगी पर आलमी बरादरी शदीद तशवीश का इजहार कर रही है। जर्मन चांसलर मिस्टर फ्रेडरिश ने ईरान पर जोर दिया कि वो खित्ते और दुनिया को यरगमाल बनाना बंद करे और मुज़ाकरात की मेज़ पर वापस आए। फ्रांसीसी सदर एमेनुअल मैक्रोन और बरतानवी वज़ीर आज़म ने मुत्तहिदा अरब अमारात पर होने वाले ईरानी हमलों की सख्त अल्फाज में मसम्मत की है। लेकिन बरतानवी वज़ीर आज़म का कहना यह था कि जो कशीदगी है इसको रोकने के लिए ईरान को संजीदगी से मुज़ाकरात में शामिल होना चाहिए ताकि जो पायदार सिफारती हल है वो तलाश किया जा सके। मशरिक़ वस्ता की इस सारी बदलती सूरत हाल में जो मुतहरिक सिफारती किरदार है वो अदा करने के लिए पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी UAE पर हमलों की मजम्मत और मुकम्मल यकजहती का इजहार किया है। नाज़रीन, इसी तनाजुर में ईरानी पार्लियामेंट के जो स्पीकर हैं मोहम्मद बाकिर कालिबाफ, उन्होंने एक्स पर एक पोस्ट की और जो मौजूदा हालात चल रहे हैं उसका जिम्मेदार अमेरिका को करार देते हुए उन्होंने कहा यह है कि अबनाए हुर्मुज़ में एक नया तवाज़ुन जो है वो सामने आ रहा है। अब नाज़रीन, ये नया तवाज़ुन क्या हो सकता है और ये जो मौजूदा सूरत हाल है इसमें पायदार अमन की जानिब बढ़ने के ज़्यादा इम्कान है या फिर जंग के ज़्यादा इम्कानात हैं, ये जानने के लिए हम राबता कर रहे हैं वाइस एडमिरल खान हशाम बिन सिद्दीक साहब से, जो सऊदी अरेबिया में पाकिस्तान के सफ़ीर भी रहे हैं। वीडियो लिंक पर हैं, उन्हें वेलकम करते हैं, उनसे बात करते हैं। खान साहब, बहुत शुक्रिया मेरे प्रोग्राम के लिए आपने वक्त निकाला। खान साहब, पहले तो बाकर कालिबाफ साहब के बयान को हम डिस्कस कर लेते हैं। अब जो कहते ये हैं कि अबनाए हुर्मुज़ में एक नया तवाज़ुन सामने आ रहा है। सर, ये नया तवाज़ुन क्या है, क्या हो सकता है और वो इस बात से क्या पैगाम देना चाह रहे हैं? क्या ये जो अबनाए हुर्मुज़ है, ईरान का जो इस पर टैक्स है, अगर वो नाफिज होता है तो आपको नहीं लगता कि अमेरिका की तन्हाई कहीं ना कहीं कम हो जाएगी, ज़्यादा हमदर्दियाँ उसको ममालिक की हासिल हो जाएंगी और ईरान की तन्हाई जो है वो बढ़ सकती है इस टैक्स से? सर जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मुझे प्रोग्राम में मददू करने का। सर, मैं ये समझता हूँ कि अभी सिचुएशन बड़ी फ्लूइड है और जो बयानात एक्स पे आ रहे हैं या प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के थ्रू आ रहे हैं उनमें दोनों साइड एक मैक्सिमलिस्ट पोजीशन लेने की कोशिश कर रही हैं ताकि जब सीरियस नेगोशिएशन स्टार्ट हों तो उनकी पोजीशन जो है वो स्ट्रॉन्ग हो। सही। जहाँ रहेगी बात के खत्ते में फ्यूचर सिक्योरिटी फ्रेमवर्क क्या होगा, तो डेफिनेटली जो पहले जो US नेवी एक सिक्योरिटी की गारंटी करती थी वो सूरत हाल नहीं रहे। मेरा अपना ख्याल है कि जब तक खत्ते के ममालिक आपस में कोएग्जिस्ट करेंगे और आपस में कोऑपरेट करेंगे, स्पेशली मैरीटाइम एरिना, कोऑपरेशन के बगैर आगे बात नहीं बढ़ सकती। सो अबनाए हुर्मुज़ में न सिर्फ खत्ते के ममालिक का इन्हिसार है बल्कि पूरी दुनिया की इकोनॉमी का उस पे तो सर फिर ये दोनों ममालिक किस चीज का वेट कर रहे हैं? अगर अबनाए हुर्मुज़ पर ही कहीं ना कहीं दोनों में से किसी को लचक दिखानी है तो फिर इंतजार किस चीज का किया जा रहा है? देखें, मेरा अपना ख्याल है कि जो बैकडोर नेगोशिएशन हो रही है उसमें जो दो और इम्पोर्टेंट इश्यूज हैं जिसमें US की तरफ से जिन्होंने बारहा कहा कि ईरान को किसी भी सूरत में न्यूक्लियर पावर बनने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। तो दो इश्यूज हैं कि डिस्पोजल ऑफ एनरिच मटेरियल और जो उनकी जो एनरिचमेंट कैपेबिलिटी है उसके बारे में। मेरा अपना ख्याल है कि वो ईरान ने डिक्लेयर हमेशा से किया कि वो न्यूक्लियर पावर नहीं बनना चाहते, लेकिन एट द सेम टाइम वो पीसफुल यूज के लिए अपनी एनरिचमेंट रखना चाहते। मेरा ख्याल है कि उस पर कोई ना कोई मुआहिदा हो जाएगा। दूसरी बात रहेगी बात के जी अबनाए हुर्मुज़ की फ्यूचर शेप क्या होगी। मेरा नहीं ख्याल कि इंटरनेशनल कम्युनिटी ये अलाउ करेगी कि जो स्टेटस वॉर से पहले था उसको उसके रेस्टोरेशन के अलावा कोई भी हल काबिल कबूल नहीं होगा, क्योंकि अगर ये प्रेसिडेंस यहाँ सेट हो गई तो ये दूसरी जगह चाहे बाबल मंदब और मलाका स्टेट में भी हो सकती है। और वैसे भी इंटरनेशनल रेगुलेशन और के मुताबिक ये
लीगली एक राइट टू फ्री पैसेज, राइट टू इनोसेंट पैसेज, राइट टू फ्रीडम ऑफ नेविगेशन एनश्राइंड। ठीक है, मुख्तलिफ ममालिक के राइट्स की बात हो रही है, तो मुझे ये बता दीजिएगा कि ये यूएई पर अटैक्स दोबारा से क्यों किए गए ईरान की जानिब से? जब आप खुद फरमा रहे हैं आपकी कोई ना कोई सिचुएशन ऐसी बन सकती है, मामला ऐसा बन सकता है कि दोनों के दरमियान मुआहदा हो जाता, लेकिन उसके बाद हम सिचुएशन को कुछ बिगड़ता हुआ सा महसूस कर रहे हैं। क्या वाक़तन सर ऐसा है, ये बता दीजिएगा, या इससे प्रेशर बढ़ेगा और जल्द कोई मुआहदा होने का इम्कान है? अमेरिका मान सकता है, इसलिए ये ईरान ने किया और इसमें ईरान को कामयाबी होगी। और सर फिर ये कि भारत ने भी इन हमलों की मजम्मत कर दी है और ख़ासे अरसे के बाद हम देख रहे हैं कि वो अगर सिफारती एंट्री की उसकी बात की जाए तो उसने सिफारती एक एंट्री दी है। इससे पहले तो मुकम्मल खामोशी थी इंडिया की जानिब से सारे मामले पर। जी बिल्कुल बात सही है। प्रिंसिपली स्पीकिंग किसी भी मुल्क पे बिला जवाज हमला करना कंडेमेबल ऑफेंस है या एक्शन है। बिल्कुल। पाकिस्तान ने ना सिर्फ ईरान पे हमलों की मजम्मत की बल्कि इसी तरह दूसरे ममालिक पे हमलों की भी मजम्मत की। जी, आज हमारे वज़ीर आज़म ने भी बोला। बिल्कुल जी जी बिल्कुल। तो ये बहुत डिप्लोमेटिकली और लीगली और एक मॉरली बड़ा अच्छा एक करेक्ट इक़दाम। हमने ईरान ने यूएई पे हमला क्यों किया, इसकी जो मेन आपको देखना पड़ेगा कि उनकी ओवरऑल स्ट्रेटजी क्या है। जब से ये जंग स्टार्ट हुई है उन्होंने ना सिर्फ अमेरिका के जंगी जहाज़ों पे और बाकी मुफादात पे हमला किया, बल्कि जहाँ जहाँ खित्ते में अमेरिकन बेसिस थे, जहाँ से वो जो यूज़ हो रहे थे उसके खिलाफ उस पर अटैक किया और बहुत उस पर नुकसान पहुँचाया। तो ये डे वन से ईरान की ये स्ट्रैटेजी है कि अमरीकी मुफादात चाहे वो किसी भी मुल्क पे हों, वो एक लेजिटिमेट टारगेट हैं और जिसकी वजह से वो ठीक हो गया। स्ट्रैटेजी के तहत वो ज़ाहिर है स्ट्रैटेजी यही है कि अमेरिका को सर न सिर्फ नुकसान पहुंचाया जाए बल्कि एक जंग को का दायरे को फैलाया जाए, ताकि इंटरनेशनल कम्युनिटी इन्वॉल्व हो और एक सीज फायर की तरफ ताकि अमेरिका के ऊपर प्रेशर बढ़े। लेकिन सर अमेरिकी वजीर जंग हमें ये कहते हुए दिखाई दे रहे हैं कि ईरान ने अगर कमर्शियल शिप्स पर हमले किए, जिस तरह से ईरान कह रहा है कि वो करेगा, तो उसे अमेरिकी फायर पावर का सामना करना पड़ेगा। सर अगर जल्द कोई फैसला नहीं होता है तो क्या ये जो फायर पावर जिसकी वो बात कर रहे हैं, इसमें जनूबी कोरिया के साथ साथ कुछ और ममालिक भी साथ शामिल हो सकते हैं अमेरिका के? इसके चांसेस हैं? और कितना इंतज़ार करेगा अमेरिका मुआहदे के होने का? क्योंकि कुछ अर्सा पहले हमें याद है कि डेट भी एक अनाउंस कर दी गई थी ट्रंप की जानिब से कि फ़लाँ फ्राइडे को हमारा एग्रीमेंट हो जाएगा, लेकिन नहीं हुआ। तो उसके बाद से दोनों तरफ से इंतज़ार किया जा रहा है। कितना तहम्मुल का मुज़ाहरा और किया जाएगा दोनों तरफ से? देखें, जो अमेरिकन सेक्रेटरी ऑफ वॉर ने एक और बात जो की, उन्होंने ये कहा कि अभी तक के जो भी एक्शंस हैं वो ऐसे थ्रेशोल्ड पे नहीं गए कि जहां एक ऑल आउट वॉर को स्टार्ट किया जा सके। तो ये एक इम्पॉर्टेंट स्टेटमेंट थी जो कि अमेरिकन सेक्रेटरी ऑफ वॉर, जो कि अदरवाइज बड़े हॉकिश होते हैं, लेकिन उन्होंने ये बात की। बिल्कुल। तो जहां रह गई बात, तो जैसा मैंने कहा कि सिचुएशन बड़ी प्रिकेरियस है, वोलेटाइल है, अनप्रेडिक्टेबल है, और किसी की जानिब से कोई मिसकैलकुलेशन, किसी लोकल कमांडर की तरफ से मिसकैलकुलेशन इस पूरे खित्ते को एक जंग में झोंक सकती है, जो कि एक रीजनल कॉन्फ्लिक्ट होगा, जो कि एक वर्स्ट केस सिनेरियो होगा, जिसमें ना सिर्फ अरब ममालिक बल्कि ईरान और यूएस और इजराइल भी शामिल हो जाएंगे। मेरा अपना ख्याल है कि दोनों साइड्स रेस्ट्रेंट शो कर रही हैं और ये कंटिन्यू करते हैं, क्योंकि यूएस ये समझता है कि ब्लॉकेट के जरिए उन्होंने ईरान पे ना सिर्फ डिप्लोमेटिक बल्कि इकोनॉमिक प्रेशर बढ़ाया है, और ये एक ट्रॉफी के तौर पे प्रेसिडेंट ट्रंप पिछले 2 हफ्तों से पेश कर रहे हैं कि जी यूएस नेवी ने पूरे ना सिर्फ गल्फ ऑफ ओमान बल्कि पूरे इंडियन ओशन में ईरानी पोर्ट्स की, ईरानी शिपिंग की ब्लॉकेट कर दी गई है, जो उनके रास्ते जारी है। तो ये कैसे ट्रॉफी पेश कर रहे हैं, तो इसलिए ये कभी नॉच ऊपर होगा, कभी नॉच नीचे होगा, और ये
کہ جنگ میں ایسا ہوتا رہتا ہے۔ ٹھیک ہے، اور اسی دوران یہ تجویز بھی سامنے آ رہی ہے کہ ان دونوں کو، ایران کو ہرمز سے دور ہو جانا چاہیے، ان کو مذاکرات کرنے چاہیے، اور تب تک جو ہے عارضی طور پر عالمی تحویل میں ابنائے ہرمز کو لیا جا سکتا ہے۔ لیٹس سی آگے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، لیکن آپ ہمارے ساتھ سر موجود رہے۔ خان ہشام بن صدیق صاحب، آپ نے وقت نکالا میرے پروگرام کے لیے، آپ کو بہت شکریہ۔ ناظرین، پروگرام میں ایک بریک لیتے ہیں، اور جب بریک کے بعد ہم آپ سے ملیں گے تو ہم رخ کر رہے ہوں گے کے پی کا، جہاں امن و امان کی صورتحال ہمیشہ سے مخدوش رہی ہے، لیکن آج کل بہت زیادہ واقعات ایسے رونما ہو رہے ہیں جن پر بات کرنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد ملیں گے تو بات کریں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام میں کچھ بات کریں گے خیبر پختونخوا میں امن و امان کی مخدوش اور چیلنجنگ صورتحال کو لے کر۔ ناظرین، خیبر پختونخوا اس وقت ایک شدید انسانی اور انتظامی بحران کی زد میں دکھائی دیتا ہے، جہاں ایک طرف مذہبی قیادت دہشت گردوں کے نشانے پر ہے تو دوسری جانب پولیس بھی ویسی فعال دکھائی نہیں دیتی ہے۔ آج بھی پشاور سے محض 35-40 کلومیٹر دور چارسدہ شہر میں JUI کے رہنما اور سابق MPA شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس ترنگزئی کو دن دہاڑے ٹارگٹ کلنگ کا نشانہ بنایا گیا۔ نامعلوم ہمراہ آور بزرگ عالم دین کے شہادت کے بعد آسانی سے فرار ہوئے۔ گزشتہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت زیادہ جو مذہبی شخصیات ہیں ان کو نشانہ بنایا جا چکا ہے۔ نومبر 2025 کی اگر بات کریں تو پشاور کے بورڈ بازار میں قاری عزت اللہ کو شہید کیا گیا، کوہاٹ میں مفتی فرمان، اکوڑا خٹک میں دارالعلوم حقانیہ کے جو مولانا حامد الحق صاحب تھے، پشاور کے علاقے اورمڑ میں مفتی منیر شاکر صاحب، اور باجوڑ میں مولانا خان زیب کو فائرنگ کر کے شہید کیا جا چکا ہے۔ اور تو اور صوبائی دارالحکومت پشاور کی صورتحال اس قدر مخدوش ہے ناظرین کہ 2025 میں 2 ماہ کے دوران 4 علماء کرام پر حملے ہوئے، جن میں 3 کو شہید کر دیا گیا۔ بنو اور شمالی وزیرستان کے بعد صوبائی دارالحکومت دہشت گردی کے حوالے سے تیسرا سب سے زیادہ متاثرہ ضلع ثابت ہو رہا ہے، جہاں صرف 2025 ہی میں دہشت گردی کے 163 مقدمات پولیس ریکارڈ پر آئے ہیں۔ ستم یہ ہے ناظرین کہ دہشت گردی کی اس سنگین لہر کا مقابلہ کرنے والی جو خیبر پختونخوا پولیس ہے، وہ خود شدید انتظامی مسائل اور نفری کی کمی کا شکار دکھائی دیتی ہے۔ جو سرکاری دستاویزات ہیں وہ یہ کہتی ہیں کہ پولیس کو اس وقت 12,000 سے زیادہ اہلکاروں کی کمی کا سامنا ہے۔ IG خیبر پختونخوا ذوالفقار حمید بھی گزشتہ دنوں کہہ چکے ہیں، جس کو پروگرام میں ہم نے ڈسکس بھی کیا تھا، کہ KP پولیس میں صرف نفری ہی نہیں بلکہ PSP افسران جو ہیں ان کی بھی شدید قلت ہے۔ یہ جو وسائل ہیں، یہ جو مورال ہے، اس کے ساتھ KP پولیس کس طرح عوام کو تحفظ دے سکتی ہے، اور یہ تحفظ عوام کی ترجیحات میں ہے کہاں؟ امن و امان کی اس مخدوش صورتحال پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ہیں JUI کے سینئر رہنما ہیں سینیٹر حمداللہ صاحب، ویڈیو لنک پر ہمیں جوائن کیے ہوئے ہیں۔ ان سے جانتے ہیں کہ سارا معاملہ کیا ہے اور JUI اس کو کس طرح سے دیکھتی ہے۔ مولانا صاحب بہت شکریہ سر، آپ نے وقت نکالا میرے پروگرام کے لیے۔ مولانا صاحب یہ فرما دیجیے گا کہ محمد ادریس صاحب کی جب ہم بات کرتے ہیں تو وہ کھل کر خوارج کے خلاف بات کیا کرتے تھے۔ ابھی حکومت کی جانب سے، KP حکومت کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ جی ان کے ساتھ تو سیکیورٹی اہلکار تھے، اف آئی ایم ناٹ رانگ 2 پولیس اہلکار ان کے ساتھ تھے۔ تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ مولانا ادریس کی جو شہادت ہے اس کا ذمہ دار سیکیورٹی انتظامات کو کہا جا سکتا ہے؟ حمداللہ صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ یہ بات یہ ہے بنیادی طور پر کہ خیبر پختونخوا ہو یا بلوچستان، فی الحال بلوچستان کو ایک سائٹ پہ رکھیں گے، خیبر پختونخوا پر بات کریں گے کیونکہ آپ کی گفتگو خیبر پختونخوا کے حوالے سے جی۔ جمعیت علماء اسلام ایک سیاسی پارٹی ہے، اور سیاسی کے ساتھ وہ ایک دینی اور مذہبی جماعت بھی ہے، اور جمعیت علماء اسلام وہ پارٹی ہے جو جمہوریت کی بات بھی کرتی ہے اور ملک میں آئین کی بالادستی کی بات کر رہی ہے، رول آف لا کی بات کر رہی ہے، اور پارلیمنٹ کی سپریمیسی کی بھی بات کر رہی ہے۔ لیکن بدقسمتی سے جب ہم سیاست کی بات کریں گے، رول آف لا کی بات کریں گے، آئین کی عملداری اور بالادستی کی بات کریں گے، تو سیاسی میدان میں ہم پر پارلیمنٹ کے دروازے بند ہیں۔ 8 فروری 2024 کے الیکشن میں تو ہم سیاسی میدان میں تھے، لیکن بلوچستان کے دروازے بھی ہم پر بند، قومی اسمبلی کے دروازے بھی ہم پر بند، ہمیں ہروایا گیا، خیبر پختونخوا میں بھی ہمیں ہروایا گیا۔ اسی لیے تو کہا جاتا ہے کہ یہ فارم 47 کی پارلیمنٹ ہے۔ اب جب ہم سیاست کرتے ہیں تو پھر ہم پر پارلیمنٹ کے دروازے کیوں بند ہیں؟ ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے، جب سے 9/11 کے بعد اس ملک میں دہشت گردی کے خلاف جنگ ایک ڈکٹیٹر نے امریکہ کے ساتھ مل کے دہشت گردی کی جنگ پاکستان پر مسلط کی گئی، 150 ارب ڈالر نقصان ہوا ہے پاکستان کا،
اور تقریباً 1 لاکھ سے زیادہ لوگ لقمہ اجل بنے، شہید ہوئے، بالکل ہر طبقے کے لوگ، جس میں پولیٹیشین بھی ہے، جس میں ڈاکٹر بھی ہے، پروفیسر بھی ہے، علماء بھی ہے، پلے گراؤنڈ پر دھماکے ہوئے، مسجد میں ہوئے، امام بارگاہ میں ہوئے، کوئی بھی نہیں بچا۔ اب اس صورتحال میں جمعیت علماء اسلام کا کردار کیا رہا؟ میں آؤں گا آپ کی جواب جی سر، ذرا تمہید کے۔ جمعیت علماء اسلام کی کردار یہ رہی کہ جب یہ 2009، 11 اور 10 کی بات ہے، بلوچستان میں خیبر پختونخوا میں جمعیت علماء اسلام نے 20 ہزار علماء کرام اور عام لوگوں کو جمع کر کے ایک اعلامیہ پاس کیا۔ بالکل اس اعلامیہ میں یہ پاس کیا گیا کہ مسلح سیاست پر جمعیت علماء اسلام یقین نہیں رکھتی، کیونکہ پاکستان کے جغرافیے میں مسلح سیاست نہ پاکستان کے مفاد میں، نہ قوم کے مفاد میں ہے، نہ اسلام کے مفاد میں ہے، بے شک، نہ جمہوریت اور سیاست مفاد میں۔ یہ خیبر پختونخوا میں بھی اور جمعیت علماء اسلام نے بلوچستان میں بھی۔ دوسری بات، پھر ہم نے لاہور میں تمام مکاتب فکر کے لوگوں کو بلایا، جس میں دیوبندی، بریلوی، اہل حدیث وغیرہ وغیرہ، یہ سارے، انہوں نے بھی ایک متفقہ مشترکہ اعلامیہ پاس کیا کہ مسلح سیاست کی ہم قائل نہیں ہیں، ہم عسکریت پسندی کی حمایت نہیں کریں گے۔ ساتھ ساتھ ہم نے پاکستان کی پالیسی پر بھی تنقید کیا ہے کہ 9/11 کے بعد امریکہ کے ساتھ مل کے جو جنگ آپ نے شروع کی اپنے ملک میں اور افغانستان کے خلاف، اس کا خمیازہ قوم بھی بھگتے گی اور ملک بھی بھگتے گا۔ یہ بات بھی ہم نے ساتھ کی۔ تیسری بات، تمام تنظیمات مدارس، وفاق المدارس سمیت 5 تنظیمات یا 6 تنظیمات مدارس ہیں، انہوں نے بھی اسی قسم کا اعلامیہ پاس کیا۔ چوتھی بات، آپ کو یاد ہوگا پیغام پاکستان، اس میں 2200 علماء کے دستخط تھے، اس بیانیے پر قومی بیانیہ بنا۔ اس کا خلاصہ یہ تھا کہ ہم دہشت گردی کے قائل نہیں ہیں، ہم فساد کے قائل نہیں ہیں، اور ہم عسکریت پسندی کے قائل نہیں ہیں، مسلح سیاست کے قائل نہیں ہیں۔ تو ہر فورم پر مدرسہ ہو، جمعیت علماء اسلام ہو، تمام دینی سیاسی اسلامی جماعتیں ہوں، مذہبی جماعتیں، تمام مکاتب فکر ہو، تمام تنظیمات مدارس ہوں، ان کا کردار یہ ہے۔ لیکن رد عمل میں کیا ہو رہا ہے؟ رد عمل میں یہ ہو رہا ہے کہ ریاست اور ریاستی اداروں اور ہر وقت کی حکومت کی طرف سے مدارس نشانے پر ہے، آپ کو معلوم ہے، مدارس کے رجسٹریشن، اور سیاست جو اسلامی سیاست ہے وہ بھی نشانے پر ہے۔ مجھے پارلیمنٹ میں آنے کی اجازت نہیں ہے، میری پارٹی کو پارلیمنٹ میں آنے کی اجازت نہیں، مجھے ہروایا جاتا ہے، 47 فارم کے ذریعے کسی اور کو بٹھایا جاتا ہے۔ ایک بات عورت کر لوں، مہربانی، ایک بات۔ تیسری بات یہ کہ نشانہ بھی ہم بن رہے، مولانا فضل الرحمان صاحب پر 3 خودکش حملے ہوئے، مجھ پر 3 حملے ہوئے، آج مولانا ادریس صاحب ہے، مولانا شیخ حسن جان صاحب پشاور میں نشانہ بنے۔ تو پھر سوال یہ ہے کہ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ ذمہ دار تو میں نہیں ہوں، اس کا ذمہ دار تو حکومت ہوگا، سرکار ہوگا، یا ریاستی ادارے ہوں گی۔ ٹھیک ہے، اچھا آپ کو لگتا ہے کہ آپ سرکار کی بات کر رہے ہیں مولانا صاحب، تو پھر اس کا ذمہ دار کون ہے؟ ٹھیک ہے مولانا صاحب، یہی میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ جب ہم کے پی کی بات کرتے ہیں، اور آپ نے بالکل بجا فرمایا کہ کے پی کے اندر جس طرح سے ہمارے علماء کرام کو، ہمارے جو جید علماء ہیں، انفیکٹ جس طرح سے ان کو شہید کیا جا رہا ہے، جس طریقے سے سیکیورٹی کنسرنز ان کو ہیں، تو آپ کو نہیں لگتا کہ وزیر اعلیٰ کے پی کے پاس اس وقت اگر دیکھا جائے تو وزارت داخلہ کا قلمدان بھی انہوں نے اپنے پاس رکھا ہوا ہے، تو اگر وہاں پر سچویشن کو بہتر کرنا ہے، کیونکہ آج ہم خاص کے پی کے کو لے کر بات کر رہے ہیں، تو اخلاقی طور پر جس طرح سے یہ واقعات پیدر پہ رونما ہو رہے ہیں، ان کو یہ قلمدان چھوڑ دینا چاہیے، کوئی باقاعدہ وہاں پر وزیر داخلہ ہونا چاہیے جو امن و امان کی صورتحال کو سنبھال سکے؟ سر مولانا دیکھیے، بات یہ ہے، آپ کے خیال میں وزیر داخلہ اگر ہو تو پھر امن و امان وہ بحال کر سکیں گے؟ وزیر داخلہ تو وفاقی وزیر داخلہ بھی ہے، بلوچستان میں بھی وزیر داخلہ ہے، کیا امن و امان برقرار رہ سکا ہے انہوں نے؟ کیا اسلام آباد میں انہوں نے امن و امان کو کنٹرول کیا؟ اسلام آباد 27 کلومیٹر مربع کلومیٹر ہے۔ دیکھیے، بات یہ ہے، ویسے تو حکومت، میں نے پہلے کہا کہ حکومت سیکورٹی بحال کرنے میں، عوام کو تحفظ دینے میں مکمل ناکام ہو چکی ہے، خیبر پختونخوا کی حکومت بھی ناکام ہو چکی ہے۔ اب اس کا جواب، اس سوال ہم کس سے پوچھئے؟ جواب دے کون ہوگا؟ کیا عام آدمی؟ میں بتا دوں آپ کو کہ میرا قاتل کون ہے؟ میں تو خود دہشت گردی کا نشانہ ہوں، میری پارٹی دہشت گردی مولانا صاحب، آپ کو نہیں لگتا، مولانا صاحب آپ کو نہیں لگتا کہ ابھی
سر آپ کو نہیں لگتا کہ کوئی عمل تو یقیناً آپ بجا فرما رہے ہیں کہ لاہ عمل ایک ترتیب دیا جانا چاہیے، وہ آپ جیسے لوگ بیٹھیں گے لاہ عمل بنائیں گے، لیکن ابھی فوری طور پر جو اقدامات ہو سکتے ہیں کے پی کے اندر، خیبر پختونخوا کے اندر جس طرح سے آپ فرما رہے ہیں، ان میں یہ بھی ہے کہ پولیس فورس جو ہے نفری جو ہے جس کی وہاں پر کمی ہے، جس کا پچھلے دنوں آئی جی صاحب نے ذکر کیا، اس کمی کو بھی پورا کیا جائے۔ جو اس طرح کے علماء کرام ہیں جن کو سیکیورٹی تھریٹس ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ سیکیورٹی فراہم کی جائے، لیکن کہیں نہ کہیں ایسا دکھتا ہے کہ کے پی حکومت جو ہے اس کی ساری توجہ جو ہے وہ اپنی بانی کی رہائی کو لے کر ہے، یا آج کل ان تک رسائی کو لے کر ہے، امن و امان کی صورتحال پر ان کی توجہ نہیں ہے۔ کیا جمعیت علماء اسلام یہ سمجھتی ہے یا آپ کو لگتا ہے کہ نہیں، ایسا نہیں ہے؟ دیکھیے، جمعیت علماء اسلام ہمیشہ کہہ رہی ہے کہ پورے ملک کی سطح پر معاشی بحران بھی ہے، سیاسی بحران بھی ہے، سیکورٹی بحران بھی ہے۔ جی، خیبر پختونخوا میں جس پارٹی کی حکومت ہے وہاں بھی یہی صورتحال ہے۔ آپ کی معیشت وہاں زبوحالی کا شکار ہے، کتنا مقروض ہے خیبر پختونخوا، اسی طرح وہاں کرپشن بھی بہت ہے۔ ہاں، کرپشن بھی بہت ہے، سیکورٹی کی صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ یعنی خود بنو اور لکی مروت میں پولیس نکل کے آج سے 1 سال پہلے پولیس خود احتجاج پر تھے کہ ہمیں تحفظ دے۔ کس سے تحفظ دے آپ کو؟ یعنی جب ایک ملک کی فورسز پولیس کی شکل میں وہ روڈوں پر ہو، احتجاج پر ہو کہ ہمیں تحفظ دے، کس سے تحفظ دے؟ عدالت میں بیٹھے ہوئے ججز، اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز سپریم کورٹ کے دروازے پر جا کر کٹکھٹا رہے کہ ہمیں انصاف دے۔ تو جب انصاف کے چوکیداروں سے انصاف مانگ رہا ہے، کہاں ہے ملک، کہاں ہے حکومت؟ اور جب سیکورٹی پولیس کی صورت میں وہ تحفظ مانگ رہے تو کس سے مانگ رہے؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وفاقی حکومت بھی ناکام ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ خیبر پختونخوا کی حکومت لوگوں کو تحفظ دینے میں بھی ناکام ہے۔ تو جب ناکام ہے تو پھر اعتراف کر لے یا حکومت چھوڑ دے، یہی 2 راستے ہیں، یا لوگوں کو تحفظ دے۔ اچھا حمداللہ صاحب، بہت سارے لوگ یہ جو کہتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں کہ اگر کے پی حکومت کو کچھ فنڈز اگر مل جائیں تو شاید یہ جو فنڈز کی کمی کی وہ بار بار شکایت کرتے ہیں، وفاق ان کے حصے کا ان کو فنڈ دے دے تو پھر کچھ معاملات جو ہیں وہ بہتر ہو سکتے ہیں۔ جیسے نفری کی کمی ہے، وہیں پر وہ یہ بھی گلا کرتے ہیں کہ جو ہمارے پاس فنڈز نہیں ہیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ یہ صحیح ان کا موقف درست ہے؟ آپ اس میں ساتھ دیں گے؟ ان کا جے یو آئی ساتھ ہے اس میں پی ٹی آئی کے؟ نہیں، دیکھیں میری عرض سنیے، شیخ ادریس صاحب کو جو نشانہ بنایا گیا وہ تو دین کی خدمت اور اسلام کی خدمت کر رہے تھے۔ درس اور تدریس اور ٹیچنگ کی جو مشغلہ ہے، جو ذمہ داری ہے، اسی میں مصروف ہے۔ دارالعلوم حقانیہ میں بھی اور 400 میں اپنے مدرسے میں بھی ہزاروں طلباء، لاکھوں طلباء ان کے شاگرد موجود ہیں پوری دنیا میں، پورے ملک میں، افغانستان میں۔ اور انہوں نے پاکستان کی بھی بار بار وہ ستائش کی ہے، وہ تعریف کی ہے جو پاکستان کا کردار بالخصوص ایران اور امریکہ کے درمیان فیسیلیٹر کے یا میڈیٹیٹر کے کردار ادا کیا، انہوں نے تعریف کی۔ پاک افغان مذاکرات، امن مذاکرات کے ماحول میں امن بحال کرنے میں 2 بار وہ گئے، ایک بار مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ گیا، ایک بار مفتی تقی عثمانی صاحب کے ساتھ گیا۔ جب کردار ان کا یہ ہو کہ ایک طرف اسلام کی دفاع، دین خدمت، دوسری طرف پاکستان کے لیے خیر خواہی، اس کے نتیجے میں ان کو نشانہ بنایا جاتا ہے، تو آپ خود بتائیے، میں پوچھتا ہوں ریاست سے بھی، حکومت سے بھی، کہ جب یہ محفوظ نہیں ہے، ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، تو پھر میں آپ سے سوال پوچھتا ہوں۔ اور دوسری بات، آپ نے جو ڈیولپمنٹ کی بات کی، بات ڈیولپمنٹ کی نہیں ہے میری بہن، بات ڈیولپمنٹ کی نہیں ہے۔ جب ڈیولپمنٹ تھی تو بھی یہی صورتحال تھا، یہی صورتحال تھی، مخصوص صورتحال تھی۔ بات ڈیولپمنٹ کی نہیں ہے، ڈیولپمنٹ تو سارا کرپشن کی نظر ہو چکا ہے۔ میری معلومات یہ ہے کہ وہاں ڈیولپمنٹ کی مد میں بھی عسکریت پسند عناصر، جو غیر ریاستی عسکریت پسند عناصر حمداللہ صاحب قطع کلامی کی معذرت، لیکن مجھے یہ فرما دیجئے کہ بہت سارے لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ جمعیت علماء اسلام اس طرح سے پھر اپنا فعال کردار ادا نہیں کر رہی ہے کہ کے پی حکومت کو کم از کم بہت سارے اقدامات پر، جن کا آپ خود تذکرہ فرما رہے ہیں، ذکر فرما رہے ہیں، وہ اقدامات لینے پر مجبور کر سکے۔ آپ لوگ بہت سارے جلسے کر رہے ہیں، جلوس کر رہے ہیں، اکٹھ کر رہے ہیں، لیکن آپ حکومت کو پریشرائز نہیں کر پا رہے ہیں وہاں کے کہ جو اقدامات آپ تجویز کرتے ہیں بڑی بڑی بیٹھکوں کے اندر، جن کا آپ نے خود تذکرہ فرمایا، جس طرح سے آپ علماء کرام کو اکٹھا کرتے ہیں، پھر ایک اعلامیہ جاری ہوتا ہے، ان چیزوں پر سر عمل درآمد کیوں نہیں آپ کروا پا رہے؟ دیکھیے میری بہن، بات یہ ہے، جمعیت علماء اسلام ایک سیاسی جمہوری جماعت ہے۔ جمہوری طریقہ کون سا طریقہ ہے جو میں اپنا سکوں؟
यही है कि मैं जिंदाबाद मुर्दाबाद का तरीका अपना सकूं, जो आइन और कानून के दायरे में हो, एहतजाजी मुजाहरे हो, एहतजाजी जलसे हो। अभी 12 अप्रैल को हमने मर्दान में अजीम इज्तिमा किया, उसमें हुकूमत पर, वफाकी हुकूमत पर भी तनकीद हुई, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत पर, उनकी कारकर्दगी पर भी सवालात उठाए गए। तो यही हम कर सकते हैं। आज भी जमीयत उलमा इस्लाम एहतजाज पर है। 14 मई को फिर सिंध में, कराची में एक ठीक हो गया, फिर बलूचिस्तान में, फिर पंजाब में। तो लिहाजा हमने सुबह की हुकूमतों की कारकर्दगी को भी निशाने पर रखा है सियासी हवाले से, वो वफाकी हुकूमत की कारकर्दगी को भी कि ये नाकाम हो चुके हैं। ठीक हो गया अहमदुल्ला साहब, आई एम रियली सॉरी, बहुत बहुत माजरत और बहुत शुक्रिया भी कि आपने हमें ज्वाइन किया। जमीयत उलमा इस्लाम इस तरह की टारगेट किलिंग्स और इस तरह की शहादतों के ऊपर क्या सोचती है, क्या राय रखती है, या आप फरमा रहे थे। नाज़रीन, अभी प्रोग्राम में ब्रेक शामिल कर लेते हैं। ब्रेक के बाद जब मिलेंगे तो कुछ मज़ीद ख़बरें, उनसे जुड़े सवालात आपके सामने रखेंगे, जवाबात मेहमानों से जानने की कोशिश करेंगे। ब्रेक लेते हैं प्रोग्राम में, ब्रेक के बाद मिलिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में कुछ बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान की मखदूश और चैलेंजिंग सूरत हाल को लेकर। वज़ीर आला KP के मुआविन ख़ुसूसी हैं इत्तलात के लिए, शफ़ी जान साहब, वो मुझे ज्वाइन किए हुए हैं। उनसे उनकी टेक ले लेते हैं कि आज ये जो इंसिडेंट हुआ है इस पर वो किसको ज़िम्मेदार समझते हैं, क्योंकि ज़ाहिर हुकूमत तो KP के अंदर उन्हीं की है। बहुत शुक्रिया शफ़ी जान साहब, आप हमारे साथ मौजूद हैं। शफ़ी जान साहब, आज हम बात कर रहे हैं मौलाना मोहम्मद इदरीस साहब को जिस तरह से शहीद किया गया। ये कोई एक वाक़या नहीं है, अभी अपने इब्तदाइये में हमने मुसलसल तसलसल से जो पिछले 2 माह में वाक़यात हो रहे हैं, शफ़ी जान साहब उसका तस्करा किया। तो ये जो उलमाए कराम को मुसलसल टारगेट किया जा रहा है, ये क्या पुलिस का, इंटेलिजेंस का फेलियर है? कौन ज़िम्मेदार है इसका KP के अंदर सर? सबसे पहले आपका शुक्रिया। जहाँ तक मौलाना इदरीस साहब की शहादत की बात है, आज खैबर पख्तूनख्वा में, पूरे पाकिस्तान में लोग जो हैं इंतहाई गमज़दा हैं और बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या है। जितनी इसकी मज़म्मत की जाए वो कम है। वो एक आलिम दीन थे, उनके लाखों शागिर्द हैं इस वक्त पाकिस्तान में। उनका जनाजा आपने देखा होगा, CM सुहेल अफरीदी साहब खुद उनके जनाजे पे गए। जितना अफसोस किया जाए कम है। वो इस्लाम के लिए पाकिस्तान में उनकी खिदमत जो हैं वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। ये एक नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान आज हुआ है। अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करे, अल्लाह जो उनकी शहादत है उनके मर्तबा बुलंद करे। देखिए, IG से भी बात हुई है, CM अफरीदी साहब की, और IG साहब की भी स्टेटमेंट आ गई है कि कुछ फुटेज वसूल कर लिए गए हैं। पुलिस बड़ी तेज़ी से इस केस पे काम कर रही है। इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि जल्द जो भी इस केस के जो मुल्ज़िमान हैं वो कटहरे में होंगे। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत जो है IG से भी राब्ते में है। बिल्कुल, हमने जो आप देखा होगा कि जब से ये वाक़या हुआ है तो हम आराम से नहीं बैठे और ना हम आराम से बैठेंगे कि जब तक मुल्ज़िमान जो है वो कटहरे में नहीं आते। शफ़ी साहब, बहुत सारे लोग ये मुतालबा कर रहे हैं कि वज़ीर आला KP जो हैं सुहेल अफरीदी, चूँकि उनके पास है वज़ारत दाखिला का कलमदान KPK के अंदर, तो उन्हें अखलाकी तौर पर अब ये कलमदान छोड़ देना चाहिए है। प्रॉपर एक वज़ीर दाखिला जो हैं सूबाई वहाँ पर होने चाहिए हैं। तो आपको लगता है कि ऐसा कोई फ़ैसला आप लोग ले रहे होंगे? नहीं, पहली बात आसमा साहिबा ये है कि जो सूबाई वजीर दाखिला होता है उसका इतना रोल नहीं होता। आपने पिछली गवर्नमेंट्स में भी देखा होगा कि किसी के पास ये डिपार्टमेंट नहीं था, बल्कि ये बात मशहूर है, अगर आपको किसी को वैसी ही नवाजना है तो उसको होम डिपार्टमेंट दे दिया जाता है। सूबे में होम डिपार्टमेंट का इतना रोल नहीं होता। इससे बात नहीं बनेगी, ना ही कलमदान किसी को देने से कोई बात बनेगी। तो कैसे बात बनेगी? पुलिस इस वाक़ये की तहकीकात कर रही है। मैं आपको बारहा ये इत्मीनान भी दिला रहा हूँ और मुझे उम्मीद है कि जल्द हम मुल्ज़िमान तक पहुँच जाएंगे, क्योंकि CM अफरीदी साहब खुद केस को मॉनिटर कर रहे हैं। वो IG से भी राब्ते में हैं, बाकी सिक्योरिटी एजेंसी से भी हम राब्ते में हैं। ये जो नुकसान हुआ है नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान है। वो मुमताज़ आलिम दीन थे, खैबर पख्तूनख्वा में उनका बड़ा रोल था, बड़े उनके शागिर्द हैं, दीनी हलकों में उनका बड़ा रोल था। ये नुकसान तो शायद पुर ना हो सके, लेकिन इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि जो भी मुजरिमान है वो कैफिर किरदार तक जरूर पहुंचेंगे। अच्छा, मुजरिमान को कैफिर किरदार तक पहुंचाने के लिए और ख़ुद मुजरिमान तक पहुंचने के लिए जो सेफ सिटी प्रोजेक्ट होता है किसी भी शहर के अंदर, वो बड़ा अहम होता है। शफ़ी जान साहब, ये जो प्रोजेक्ट है KP के अंदर, पेशावर के अंदर, इनफैक्ट वो 2008 से इल्तवा के शिकार है। उस वक्त आपकी हुकूमत नहीं थी, लेकिन अभी पिछले बहुत सारे सालों से चूँकि आपकी हुकूमत है, मार्च में ये मुकम्मल हुआ है। आपको नहीं लगता कि जब आपकी हुकूमत थी तब भी आप लोगों ने बहुत डिले किया इसको मुकम्मल करने
کرنے میں اتنی زیادہ وہاں پر شہادتیں ہو گئی. دیکھیے یہ کریڈٹ آپ افریدی صاحب کو دے کہ جب وہ آئیں تو انہوں نے اس پہ کام تیز کیا اور ہم نے پشاور کا جو سیف سٹی کا پروجیکٹ تھا وہ کمپلیٹ کر لیا ہے. بالکل ہم 30 مئی تک ہم 3 مزید شہروں میں اس کا جو پروجیکٹ ہے سیف سٹی کا لکی مروت اس میں شامل ہے, باقی 2 اضلاع شامل ہے, وہ کمپلیٹ کر دیں گے. اور نیکسٹ ایئر جو ہم جتنے بھی ہمارے ہیڈ کوارٹرز ہیں اس میں ہم یہ سیف سٹی کا جو پروجیکٹ ہے یہ کمپلیٹ کر لیں گے. اب آپ کو ایک اور بات بھی آسمہ صاحبہ یہ سوچنی ہوگی کہ جس طریقے سے ہمارے واجب الادا جو اماؤنٹ ہے NFC کے مد میں وہ ہمیں نہیں دیے جا رہے, اگر وہ ہمیں بر وقت اس کی ادائیگی ہوتی تو یہ ایشوز نہ ہوتے. پھر آپ نے یہ بھی دیکھا کہ NFC میں جو ہمیں شیئر مل رہا ہے 1% جو انفراسٹرکچر ڈیمیج ہو رہا ہے وہ بھی 3% ہونا تھا. پھر قبائلی اضلاع کے لیے بھی ہمیں پیسے ملنے تھے, وہ بھی ہمیں نہیں مل رہے. تو وفاق کا جو رول ہے خیبر پختونخوا میں وہ امتیازی ہے. اگر یہ تمام تر فنڈ جو ہے یہ ہمیں بر وقت ملتے تو سیف سٹی جیسے پروجیکٹ اب اس وقت کئی شہروں میں کمپلیٹ کر چکے ہوتے, لیکن پشاور کا کریڈٹ افریدی صاحب کو دے. اور اب ہم 30 مئی تک 3 مزید خیبر پختونخوا کے جو امن و امان صورتحال جہاں ابتر ہیں جن شہروں میں 3 مزید شہر اس میں ہیں وہ ہم کر لیں گے. اور جو ہمارے ہیڈ کوارٹرز ہیں 5 اس کے بعد ان کا نمبر ہے نیکسٹ. چلیں اگر یہ ہو جاتا ہے تو یہ تو بڑا تمام تر چیزیں ہم کمپلیٹ کر لیں گے. یہ اگر ہو جاتا ہے شفیع جان صاحب تو یہ تو بڑا اقدام ہوگا آپ کی حکومت کی جانب سے. بہرحال آپ نے وقت نکالا, شارٹ نوٹس پہ وقت نکالا میرے پروگرام کے لیے. انفیکٹ شفیع جان صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. ناظرین آج کے پروگرام میں اتنا ہی, کل دوبارہ ملاقات آپ سے ہو رہی ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.